अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम इस्लामाबाद टाइम में मैं हूं आपका मेजबान मुदस्सिर हुसैन। नाजरीन, इस्लामाबाद टाइम के प्रोग्राम में सियासी सूरत हाल पे हम गुफ्तगू करते हैं, लेकिन दिसंबर का महीना जब भी आता है तो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की शहादत की तारीख भी इसी महीने में आती है। 27 दिसंबर 2007 को मोहतरमा बेनजीर भुट्टो न सिर्फ इस पाकिस्तान की बल्कि पूरे बड़े सगीर एशिया बल्कि पूरी दुनिया की एक अजीम लीडर जिसको माना जाता है, जाना जाता है, पहचाना जाता है, उसकी शहादत हुई, उनको शहीद किया गया। इस पूरे वाक़े को तकरीबन 17 साल तो हो चुके हैं, लेकिन आज भी हम जब भी 27 दिसंबर के हवाले से हर साल मेहरान टीवी ये प्रोग्राम करता है, इस्लामाबाद टाइम कोशिश करता है कि इस वाक़े के हवाले से बात की जाए, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की जिंदगी के हवाले से बात की जाए, तो ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है। तो आज मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के हवाले से ये खसूसी प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। और आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है उनका बड़ा गहरा ताल्लुक है मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा के साथ, और वो गहरा ताल्लुक इसीलिए भी है कि मोहतरमा ना सिर्फ मोहतरमा के साथ बल्कि जुल्फकार अली भुट्टो जो उनके वालिद थे उनके साथ भी सियासी तौर पर उनकी बड़ी वाबस्तगी रही। रुखसाना जुबैरी, सेनेटर रुखसाना जुबैरी साहिबा हमारे साथ मौजूद है और सीनियर रहनुमा है पीपल्स पार्टी की। और आज मोहतरमा की यादों के हवाले से, मोहतरमा के जिंदगी के हवाले से, बल्कि 27 दिसंबर के हवाले से भी आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया रुखसाना साहिबा, आपने अपना कीमती वक्त दिया मेहरान टीवी को। सबसे पहले क्योंकि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा के हवाले से ये प्रोग्राम हम हर साल करते हैं और इस साल भी हमने एक कोशिश की है ताकि ये यादें ताज़ा की जाए। सवाल बस वही हमेशा मैं कोशिश करता हूँ कि जो मेहमान होता है, जो मोहतरमा के हवाले से हमसे सवाल करते हैं, आपसे भी ये सवाल करेंगे, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा से जो आखिरी मुलाकात आपकी हुई उसमें उनके क्या ख्यालात थे, क्योंकि वो एक जिला वतनी काट के आई थी और एक मुश्किल टास्क था, तो उनका विजन क्या था वापसी पे? उनका विजन तो पाकिस्तान की तरक्की और यहाँ के लोगों के बेहतर कंडीशंस, उनको उनकी खदमत, ये उनका मिशन था। आपको पता है कि 18 अक्टूबर को जिस तरह उनके ऊपर कन्वाय पे हमला हुआ और उस वक्त मैं इंतजार कर रही थी कि कब काफिला पहुंचता है जहां हमने अपना कैंप लगाया था। और फिर हमें ये ख्याल आया कि हम एक चक्कर लगा के देखें, क्योंकि ये खबर आ रही थी कि अंधेरा है कारसाज में रोड पे जहां उनका आना था जुलूस। तो आई वेंट ऑन विद माय कोलीग्स, पार्टी कोलीग्स, और फिर हमने उसकी शिकायतें मुख्तलिफ जो इदारे थे उनसे की। और फिर मोहतरमा से जब पूछा किसी प्रेस करेस्पॉन्डेंट ने कि आपने उसकी शिकायत क्यों नहीं की अगर बिल्कुल अंधेरा पड़ा था सड़क पे, तो मैंने उनको मैसेज दिया, मैंने कहा कि जी आई डिड इट एंड आई टॉक टू ऑल द जितने भी इदारे हो सकते थे और ये उसके डिटेल्स हैं। तो उन्होंने अपनी किताब में इसका मेंशन किया कि आई कॉल्ड, सो शी हमारी जो लास्ट मीटिंग हुई वो हुई उसके बाद तो आपको पता है 18 अक्टूबर के बाद फिर कोई 100 से ज्यादा लोग चले गए थे। फिर उनके यहाँ उन्होंने विजिट करना शुरू किया, एक एक घर गई वो, हालांकि उनको बहुत ज्यादा वार्निंग्स थी कि जी आपकी जिंदगी को खतरा है। हर घर में गई, हर जगह उन्होंने इयादत की लोगों की, लोगों से ताजियत की, उनको गले लगाया। उसके बाद फिर वो चली गई लालकाना चली गई। लास्ट जो आई हैं कराची, वो आई जब इलेक्शन सेल हमारा उसकी मीटिंग हो रही थी विद ऑल द जो पार्टी कैंडिडेट्स थे उसके साथ। चूंकि मैं इलेक्शन कमीशन को पार्टी के हेड कर रही थी तो आई वाज आल्सो देयर, और वो मेरी लास्ट मीटिंग थी मोहतरमा से जब सारे एमपीएज एमएनएस पार्टी की सीनियर आपने जो गुफ्तगू की उससे जो जैसे लाइटें बंद होना, 18 अक्टूबर का वाकया और उस सारी सिक्योरिटी सूरत हाल, खदशात, सवाल एक ये भी बनता है कि मोहतरमा को इल्म था कि उनको सिक्योरिटी थ्रेट है और वो थ्रेट कराची से ही शुरू होने वाला है? देखिए उनका हमेशा उनका ये कहना था कि जो रात
قبر میں گزرنی ہے وہ باہر نہیں گزر سکتی. شی واز اسٹانچ بلیور کہ ایک وقت ہے، لیکن انہوں نے اپنی حیات یا اپنی زندگی کو سیکنڈری امپورٹنس دی، کال آف ٹائم کو زیادہ امپورٹنس دی، کیونکہ ایک چیلنج یہ بھی تھا کہ اتنے لوگ شہید ہو گئے تھے، اور ایک مقصد کے تحت انہوں نے جو ایک ایمبیشن ان کا تھا. آپ ان کی آخری تقریر بھی آپ اگر یاد کریں تو جی انہوں نے بالکل کلیئر بات کی جی تھی بالکل، میں کہ خود بھی وہاں موجود تھا لیاقت باغ میں، آخری تقریر میں نے سنی تھی، شہادت کے وقت بھی وہاں پہ موجود تھا. بالکل. جی جی. اچھا رخسانہ صاحب، یہ جو آپ نے بات کہی ہے، ایک سوال یہ بھی ہے، جیسے آپ نے کہا کہ ایک ویژن ہوتا ہے ہر چیز کا، تو محترمہ نے کیونکہ کچھ تھاٹس ہوتے ہیں نا کہ الیکشن ہم نے ون کرنا ہے، الیکشن کیونکہ مشرف برسر اقتدار تھا، مشرف کی پوری اثر رسوخ تھا، اس کے بعد وہ واپس آئیں، تو انہوں نے کچھ آئیڈیاز تو شیئر کیے ہوں گے میٹنگز میں کہ بھی میں حکومت بناؤں ہی تو یہ کروں ہی، یا خواتین کے جیسے 90 میں جب گورنمنٹ آئی تھی تو انہوں نے کہا تھا کہ عورتوں کے لیے پروگرام شروع کر رہے ہیں، یہ پروگرام کرنے. تو اس دفعہ جب آئی تھی 2007 میں تو کچھ تھاٹس بنائے تھے کہ میں نے یہ کرنا ہے؟ دیٹ ریمائنڈز می آف کہ جب وہ فرسٹ ٹائم آئی تھیں جلاوطنی سے، تو اس سے پہلے وہ سعودی عرب آئی تھیں، اور جب ان کا آنے کا پاکستان جانے کا پروگرام ہوا تو میں نے ان کو میسج بھیجا کہ اچھا ہوگا کہ آپ سعودی عربیہ سے دونوں حرمین کی ہولی پلیسز کی آپ بلیسنگز کے ساتھ جائیں. تو فوراً ان کا میسج آیا کہ ہاں میں آ رہی ہوں. اینڈ دین شی کیم ٹو سعودی عربیہ. میں اس وقت سعودی عرب میں تھی، مجھ پہ مارشل لا 25 کا لاگو ہوا تھا، تو آئی واز آؤٹ آف مائی جاب اینڈ آئی جنرل واز. ضیاء کے وقت کی بات کر رہی ہیں آپ؟ جنرل ضیاء کے وقت کی بات کر رہی ہیں؟ میں بتا رہی تھی آپ کو کہ جب ہم واپس، یعنی اس وقت بھی ان کا ایک ہی مشن تھا کہ ہمیں ڈیلیور کرنا ہے لوگوں کو. وی ہیو ٹو، پیپل آر لوکنگ ایٹ اس، وہ ہمیں ہماری طرف دیکھ رہے ہیں اور ان کے حالات کو ہم نے بہتر کرنا ہے. اور اور اس اس دفعہ آمریت کا بھی کیا سوچا تھا محترمہ نے؟ اس جو آمریت چل رہی تھی اس وقت، جو کنٹینیوٹی تھی، اس کے بارے میں کچھ سوچا تھا کہ اس آمریت کا خاتمہ کیسے کرنا ہے؟ دیکھیے، آپ کب کی بات کر رہے ہیں؟ پہلی جلاوطنی کی بات کر رہے ہیں؟ 2007 کی، 2007 مشرف دور میں جب وہ آئی ہیں، 2007 کی بات کر رہا ہوں. She was very clear about it. She was very clear about it. اور ان کا مشن یہی تھا کہ ہمیں ڈیلیور کرنا ہے لوگوں کی حالت کو بہتر بنانا ہے. اور آپ جانتے ہی ہیں کہ جہاں تک خواتین کا سوال ہے، وہ تو آپ جانتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی ہی حکومت کے زمانے میں ہر دور میں خواتین کے لیے خاص پروگرام آئے، خواتین کو خاص ریکگنیشن ملا. ایسے عہدوں پہ بھی جہاں پہ کبھی سوچا نہیں جا سکتا تھا کہ خواتین کو کبھی ہیڈ کریں گی، رائٹ فرام بگننگ پیپلز پارٹی کے ہمیشہ سے. تو اس میں یہ کوئی وہ نہیں تھا کہ اسپیسیفک، وہ ایک جنرل تھا کہ ہمیں we are agents of change, we have to bring change. ہمیں اپنے ملک کو بہتر. رخسانہ صاحب آپ کی اجازت سے بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد پھر کنٹینیو کریں گے گفتگو کو. ناظرین ہمارا وقت ہوا ایک بریک کا، بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد رخسانہ زبیری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، محترمہ بینظیر بھٹو کے حوالے سے، زندگی کے حوالے سے پروگرام کر رہے ہیں. بریک کے بعد دوبارہ گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں. ویلکم بیک ناظرین اسلام آباد ٹائم کے پروگرام میں گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، اور محترمہ بینظیر بھٹو کی زندگی کے حوالے سے اور ان کی آخری دنوں میں ہونے والی کچھ خیالات اور کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. سینیٹر رخسانہ زبیری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر رہنما پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے. رخسانہ صاحب، ہم نے ڈسکس کیا محترمہ کے آنے کے حوالے سے سارا کچھ. اب کچھ کیونکہ آپ نے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی زندگی بھی ساری دیکھی اور بچپن دیکھا محترمہ کا، ایک طرح کا وہ جو آئی آمریت کے دور میں، جنرل ضیاء کے وقت میں، وہ بھی دیکھا ہوگا سارے صورتحال. اور یقینی طور پہ ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کے بعد ایک بڑی مشکل زندگی انہوں نے اس پوری بھٹو خاندان نے گزاری ہے. تو میں یہ چیز پوچھنا چاہوں گا کہ ذوالفقار علی بھٹو کے تھاٹس کے حوالے سے بھی کچھ اظہار خیال کیجیے گا تاکہ ہمارے ناظرین کو پتہ چلے.
کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب جو ہیں وہ محترمہ کو پالیٹکس میں لے کے آنا چاہتے تھے, ان کا انٹرسٹ تھا, کیونکہ ماضی میں جو تجربہ رہا اس بھٹو خاندان کے ساتھ کہ ان کو قربانیاں دینی پڑی, تو اس چیز پہ راضی تھے بھٹو صاحب کے بھی محترمہ بھی پالیٹکس میں آئے اور قربانیاں دیں؟ دیکھیے بھٹو صاحب اپنی وزارت عظمیٰ کے دور میں اس سے پہلے ہی بلکہ محترمہ جو ہیں وہ آکسفورڈ یونیورسٹی کی پریزیڈنٹ الیکٹ ہوئی تھیں یونیورسٹی میں, اور ان میں بھٹو صاحب نے ظاہر ہے ان کی اولاد میں سب سے بڑی تھی وہ, اور ان میں انہوں نے ایک پرومس دیکھا, ٹیلنٹ دیکھا اور کمٹمنٹ دیکھا آگے بڑھنے کا. تو آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہندوستان گئے ہیں بھٹو صاحب تو محترمہ ان کے ساتھ تھیں. اس کے بعد منسٹری آف فارن افیئرس میں بھی کچھ عرصے انہوں نے وہاں پہ کام کیا ایز این انٹرنی یا جو بھی سمجھے آپ اسے. تو شی ہیڈ دیٹ اسپارک ان ہر, جو ایک لیڈرشپ اور ایک کوالٹی جو تھی ان میں اسٹیٹس پرسن کی. تو ظاہر ہے کہ ہی سو اٹ, ان کو کم وقت ملا اپنے والد کے ساتھ کام کرنے کا, کیونکہ پہلے وہ پڑھ رہی تھیں اور اس کے بعد جب آئیں تو اس کے تھوڑے دن بعد ہی یہ بھٹو سلسلہ ہوا. صاحب کا انٹرسٹ تھا کہ بینظیر بھٹو صاحبہ خود سیاست میں آئے, ان کی دلچسپی تھی اس حوالے سے ذوالفقار علی بھٹو کی؟ یہ دیکھیں وہ تو حالات اس طرح کے تھے کہ کیونکہ یہ سوال میں رخسان صاحب اس لیے کر رہا ہوں کہ عموماً دیکھا جاتا ہے کہ چاہے پراپرٹی کی وراثت ہو یا اپنے پیشن کی وراثت ہو, وہ عموماً اولاد بیٹوں کو منتقل کرتا ہے, کیونکہ ایک نیا ویژن تھا ذوالفقار علی بھٹو کا, انہوں نے بیٹی کو منتقل کی. دیکھیے جائیداد اور وہ ایک الگ چیز ہے. میر مرتضیٰ میں ان کی اپنی خوبیاں تھیں, لیکن جو اس وقت وہ ملک سے باہر تھے, میر مرتضیٰ اور میر شاہ نواز دونوں, اور محترمہ جو ہے, اور محترمہ اور بیگم نصرت بھٹو, ان دونوں کے پاس جو بہت بڑا چیلنج تھا پہلے تو یہی تھا کہ الیکشن کی کیمپین کو چلانا تھا, کیونکہ اس سے پہلے ہی ہوا تھا نا سلسلہ, یہ الیکشن کی کیمپین کو چلانا تھا. الیکشن کی کیمپین چلی اور ان کو گھر گھر جا کے, ہر شہر جا کے, ہر صوبے جا کے, ہر جگہ انہوں نے جا کے لوگوں کو گیلورائز کیا, لوگوں سے بات کی, پبلک گیدرنگز. تو وہ جو ان کو ایک ایکسپوجر اور جو ان کو ایک ویزیبلٹی ملی وہ ایک اسٹرگل کی تھی. اس کے بعد پورے وقت میں جب بھٹو صاحب کو جیل میں رہے, ان کے کورٹ کیسز جو ان کے پر بنے, مجھے یاد ہے بیگم نصرت بھٹو اور بے نظیر ہائی کورٹ میں کبھی یہاں کبھی وہاں جگہ جگہ کیسز کو فیس کر رہی تھیں. کوئی ایسا وقت نہیں تھا جو ان کو 2 دن بھی چین سے رہنے دیا جائے, اور سولیٹری کنفائنمنٹ میں رکھا گیا تھا دونوں کو. ٹھیک ہے, تو ایک بہت مشکل وقت سے گزر کر, جو کہتے ہیں نا کندن جو بھٹی سے, اٹ واز دا ایکسپیرئنس اینڈ حالات اس کی بھٹی سے گزر کر وہ اس مقام تک پہنچی اور اس لیول آف اسٹیج پرسنشپ کی طرف پہنچی. وہ بھٹو صاحب نے اپنی لاسٹ جو ان سے ملاقات ہے وہ سب آپ ہے, کتابوں میں ہے, سب ڈاکومنٹڈ ہے. بھٹو صاحب نے یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ بیٹا اور بیٹی, بیسک بات یہ ہے کہ وہ موجود تھی, انہوں نے اسٹرگل کیا, انہوں نے پوری طرح ہر مشکل کا مقابلہ کیا. تو ظاہر ہے کہ she was there and she was recognized for it. لیکن رخسانہ صاحب ایک سوال یہ بھی ضرور پوچھوں, کیونکہ آپ نے دونوں پیڑھیوں کو دیکھا ہے, ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو بھی ساری صورتحال آپ نے دیکھی زندگی میں, سیاسی طور پہ معاملات کو جانتی ہیں, اور بینظیر بھٹو صاحبہ کو بھی جانتی ہیں. کبھی اس بھٹو خاندان نے, کیونکہ بلاول بھٹو صاحب کا تو ہم بات کی بات, کیونکہ یہ جو 2 شخصیات ہیں ذوالفقار علی بھٹو اور محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ, ان دونوں نے یا اس کی پوری فیملی نے, نصرت بھٹو نے کبھی کوئی ایسا اظہار آپ کے سامنے یا کوئی ایسا بات کہی کہ سیاست جی جیسے عموماً کہا جاتا ہے عام طور پر سیاست بہت گندی ہے, اس سے دور ہی رہنا اچھا ہے, ایسا کوئی اظہار کیا؟ دیکھیے مجھے نہیں یاد کہ کبھی بھی ایسا کوئی بات, I'm not witness to it, کہ ایسی کوئی بات کہی ہو کہ سیاست گندی ہے. کیونکہ
जब जो तंग अपने होने का इजहार हो, जरूरी नहीं अल्फाज यही हो, एक होता है इंसान जिच होता है, इस तरह कभी कोई इजहार किया है कि जी इसमें तो कुर्बानियां देनी पड़ती हैं, इसमें तो ये मामलात हैं? अमूमन हर आम शहरी भी, हम आप यही भी शायद रूटीन में इस तरह हो तो तंग हो जाते हैं। जी, an ordinary party worker, though I am now for a long time I am in the CEC also, Central Executive Committee of the party also, लेकिन हमें कभी भी नहीं ख्याल आया, बल्कि जो कहता है कोई भी साथी, कोई रिश्तेदार, कोई दोस्त कहता है कि सियासत गंदी है, उस गंदगी अगर गंदी है तो उसको साफ आप ही ने करना है ना, आप छोड़ तो नहीं सकते उसे। और जहां तक गंदी का सवाल है, अब तो इत्तेफाक है और एक इतना ये ट्राइंग टाइम है कि हर इदारा, हर जगह को हमने एक उसके ऊपर क्वेश्चन उठा दिए हैं, उसकी सेंचुरी, उसकी इज्जत को हमने पामाल करने के दर पे हैं। जिसको जो चाहते हैं हम कह देते हैं। और ये एक वक्त आया है कि हमारे मोहतरम वजीर आजम साहब, साबिक वजीर आजम साहब ने गाली गलौच का कुछ ऐसा सिलसिला शुरू किया कि सियासत में ये हमने कभी नहीं देखा था, ये हमने पहले भी असेंबली में, सेनेट में इस तरह नहीं देखा था जिस तरह के अब हालात इनकी मेहरबानी से पैदा हुआ। आई होप कि बेहतर हालात। अच्छा रुखसाना साहब एक सवाल ये, जी रुखसाना साहब एक सवाल ये भी पूछना चाहूंगा आपसे कि क्या वजह है, आपको कौन लगता है, बीइंग ए सीनियर पॉलिटिशियन और आप पुरानी इस तरह की पॉलिटिशियन है, पीपल्स पार्टी के साथ वाबस्ता है, कौन है भुट्टो खानदान का मतलब दुश्मन कौन है या मुखालिफ कौन है जो इनको इस तरह नुकसान पहुंचाता है? मुर्तजा भुट्टो को वहां पे सड़क पे, वजीर आजम बेनजीर थी उस वक्त शहीद किया गया, बेनजीर भुट्टो को लियाकत बाग में शहीद कर दिया गया, जुल्फकार अली भुट्टो को फांसी दे दी, कौन है दुश्मन आपको लगता है? देखिए, ये एक ऐसा आपने ओपन एंडेड बात की है कि जिसका मुझ जैसा बंदा तो कोई जवाब नहीं दे सकता। मैं आपसे एक बात जरूर शेयर करना चाहूंगी कि आपने पूछा था कि तो खास ऑब्जर्वेशन, ये मुझे याद है कि जलावतनी से वापस आने का जब फैसला उन्होंने किया, उससे पहले हमारी एक सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग हुई लंदन में, मरहूम रहमान मलिक साहब के घर में। तो उसमें जब मीटिंग खत्म हो गई तो उस वक्त बात हो रही थी, बीबी थोड़े रिलैक्स मूड में बैठी थी, आबदा हुसैन साहबा भी थी, चौधरी एतजाज साहब थे, आई वाज देयर। तो बीबी ने कोई बात चीफ जस्टिस, फॉर्मर चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी के हवाले से कोई बात थी। तो चौधरी एतजाज ने कहा कि नहीं, ये गलत प्रोपेगेंडा है उनके खिलाफ, क्योंकि मैंने उनको एडवाइस किया था कि वो अपनी हर तकरीर को लिख कर करेंगे और उसका रिकॉर्ड रखेंगे। तो बीबी ने बहुत मुस्कुरा के कहा कि शुक्र है चौधरी साहब, आपने मुझे ऐसा कोई मशवरा नहीं दिया। तो चौधरी साहब ने कहा कि बीबी, दिल तो जाता है आपको भी मशवरा दूं, मुझे तो डर ये लगता है कि कहीं आप अकेली ना निकल जाए। उन्होंने कहा कि दिस इज नॉट द टाइम, इस वक्त परवेज मुशर्रफ से बात करने का ये वक्त नहीं है और उनसे किसी भी किस्म की कोई एग्रीमेंट करने का ये वक्त नहीं है। मुझे डर ये लगता है कि कहीं आप अकेली ना निकल जाएं। आई एम विटनेस टू इट एंड अनफॉर्चुनेटली दिस इज हाउ थिंग्स टुक टर्न, और वो हमसे जुदा हुई। एक और चीज मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ कि लाड़काना में अपने घर में थी वो, और उनका काफिला निकलना था पिंडी के लिए जस्ट बिफोर दिस जो 27 दिसंबर का हादसा हुआ है। तो वो अपने घर में जितने भी उनके पेट जानवर थे जो उनके थे, वो एक एक के पिंजरे में गई, वहां जाके सबसे जैसे एक मिलता है इंसान, खुदाफिज करता है, वो मिली। उसके बाद छत पर खड़ी हो गई जाके, घर की छत पे। तो एक सिक्योरिटी वालों ने बहुत शोर किया कि आप क्या कर रही हैं ये। खैर वो उतर कर आई और कहा कि लेट्स मूव। तो कोई 10-11 बजे के करीब ये लोग निकले वहां से बाय कार। तो जब ये किसी आबादी के इलाके में गुजरती थी, सख्त सर्दी, 27 दिसंबर की रात थी, 25 दिसंबर होगा शायद। तो उसमें ये जब लोग बाहर निकल आते थे, जब उन्हें पता चलता था कि बीबी का काफिला जा रहा है, तो ये गाड़ी रुकवाकर पुलिस की ओपन गाड़ी में खड़ी हो गई उनको ग्रीट करने के लिए लोगों को। तो सबने कहा आप ये क्या कर रही है, इतनी सर्दी और इतना। उन्होंने कहा वो लोग अपने गर्म बिस्तर छोड़कर मेरे लिए बाहर आ रहे हैं और मैं ना निकलूं बाहर। तो ये उनकी एक सोच थी।
کہ وہ ہر وقت she was in a position to give people. وہ ہر وقت تیار تھی وہ کہ اپنے لوگوں کو گلے سے لگانے کے لیے، ان کو رسپیکٹ دینے کے لیے، ان سے محبت کا اظہار کرنے کے لیے. دس از واٹ میڈ ہر لیڈر. اور دلوں میں جو وہ آج بھی بستی ہیں وہ اس وجہ سے بستی ہیں. بالکل. رخسانہ صاحب بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد پھر کنٹینیو کریں گے گفتگو کے سلسلے میں. ناظرین وقت ہوا ہے بریک کا، بریک کے بعد دوبارہ ضرورت ہے. ویلکم بیک ناظرین. اسلام آباد ٹائم کے پروگرام میں گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. رخسانہ زبیری ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینیٹر ہیں، پیپلز پارٹی کی رہنما ہیں، ہمارے ساتھ گفتگو کر رہی ہیں اور محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی زندگی کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں. رخسانہ صاحب بڑی اہم معلومات آپ نے یقین کرو ہمارے ناظرین کو فراہم کی، لیکن آپ سے یہ بھی ضرور معلوم کروں گا کہ لنڈن میں جو ایک آپ بتا رہی ہیں رحمان ملک کے گھر پہ ملاقات ہوئی، تو ایک سوال عوام کے ذہنوں میں گھومتا ہے کہ محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کیا ڈیل کر کے آئی تھی مشرف سے؟ کیا اس کی تسلسل تھا یا کوئی اور وجوہات تھی اس کے پیچھے؟ دیکھیے ہم کو ملک تو واپس آنا تھا، کیونکہ شاید آپ اس کو محسوس نہیں کر سکتے. میں نے بھی تقریباً 11 سال ملک سے باہر گزارے ہیں، تو یہ جو مجبوری میں آپ رہتے ہیں جسے جلا وطنی کہتے ہیں، ایک بہت ہی بھیانک ایکسپیرینس ہوتا ہے، خاص طور پر جب آپ کے لوگ، آپ کا دل، وہ آپ کے ملک میں ہوتا ہے. اور یہ ایک وقت ایک آؤٹ آف دا وے بات ہوگی کہنا کہ ڈیل کر کے آئیں یا نہ ڈیل کر کے آئیں. ابھی ہم ان کی آپ یاد ان کو کر رہے ہیں 27 دسمبر کے حوالے سے. تو میں آپ سے کچھ بات شیئر کرنا چاہوں گی کہ جب یہ دوسری دفعہ چاہتا ہوں تاکہ عوام کے ذہنوں میں جو رومنس ہیں اس حوالے سے وہ جو ختم ہونے چاہیے، تاکہ واضح تھوڑی سی کسی نہ کسی کے ذریعے ان کی حوالے سے یہ جو بیانات آتے ہیں یا اس طرح کی چیزیں گھوم رہی ہوتی ہیں وہ ختم ہونی چاہیے. دیکھیے بیان تو جس کا جو دل چاہتا ہے بیان دے دیتا ہے، اس میں کوئی آپ روک نہیں سکتے کسی کو بیان دینے سے. پر I have nothing to say about that. وہ اس ملک کی بیٹی تھی، اس ملک کی لیڈر تھی اور انہیں اس ملک میں آنا تھا. اور جس طرح ان کی پذیرائی ہوئی دونوں دفعہ، پورا ملک ان کے لیے چشم راہ کیا ہوا تھا. تو یہ امپورٹنٹ بات یہ تھی کہ how she was received and how she was committed to the people of Pakistan, to the country. لیکن کیا محترمہ نے الٹرنیٹ پلان تیار کیا تھا کہ جیسے کہ وصیت نامہ بھی سامنے آیا کہ بلاول بھٹو پارٹی کی قیادت سنبھالے گی؟ کیا ان کو علم تھا اس چیز کا کہ یہ بھی ہو سکتا ہے میرے ساتھ اور متبادل یہ چیزیں کروں؟ ہم جس دن دنیا میں آتے ہیں اس دن ہمیں پتا ہے کہ ہمیں جانا ہے. اور ایک لیڈر کی حیثیت سے انسان مختلف اوقات میں اپنی جو فیلنگز ہیں بتاتا ہے. اور یقیناً انہوں نے اپنا ول جو ہے وہ بنائی اور انہوں نے بلاول کو اس میں نامنیٹ کیا. سو اس میں آپ نے ان کے ساتھ وقت گزارا، آپ کے سامنے کبھی اظہار ہوا محترمہ کا اس حوالے سے؟ اس حوالے سے کہ بلاول صاحب اگر مجھے کچھ ہوا تو بلاول صاحب پارٹی کی قیادت دیکھیں گے؟ دیکھیے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ جب بھٹو صاحب کا یہ تھا سلسلہ، تو بھٹو صاحب نے شیخ رشید جو تھے، شیخ رشید صاحب جو ہماری پارٹی کے بہت بڑے لیڈر تھے، ان کو نامنیٹ کیا. ٹھیک ہے، ان کو نامنیٹ کیا ٹو ایکٹ ان ہز پلیس. لیکن انہوں نے یہ کہا کہ اس وقت ضرورت ہے بہت زیادہ محنت کی اور آپ کی لیگیسی کو آگے بڑھانے کی. تو انہوں نے نامنیٹ کیا، انہوں نے کہا نہیں، بیگم نصرت بھٹو ول بی اے رائٹ پرسن ٹو ڈو اٹ. تو جب اس طرح کی سچویشن میں آپ دیکھیں کہ ایک بے نظیر جو ہے، بالکل یہی سچویشن آئی نا. انہوں نے بھٹو صاحب نے بے نظیر بھٹو کو تو نہیں نامنیٹ کیا تھا، پر شی واز دیئر، شی واز ڈیلیورنگ دا گڈ، شی واز ان کی جو میسج کو گھر گھر لے جا رہی تھی، وہ پورا انہوں نے پورے دور سے گزری ہیں. وہ جو ایک بہت مشکل اور بہت ہی تکلیف دہ دور تھا. اب سالٹری کنفائنمنٹ کہنا بہت آسان لفظ ہے، پر ہاؤ اٹ از
وہی لوگ جانتے ہیں جو اس سے گزرے ہوں. تو آئی ایم شیور اصل بات تو یہ ہے کہ اس وقت ہاؤ بلاول بھٹو از ڈیلیورنگ. انہوں نے پوری طرح اس وقت پوری قوم ایک بات پہ متفق ہے, وہ یہ کہ بلاول بھٹو has come up very well as not only as party leader, as a leader, as a parliamentarian, as foreign minister also. As foreign minister also he. لیکن جو پارٹی کے ورکر ہیں, جو جیالے ہیں, وہ آصفہ میں بھی محترمہ کی جھلک دیکھتے ہیں, ان کی آصفہ میں بھی بڑی امیدیں ہیں. تو کیا وائی شوڈ کے آصفہ وہ کیوں نہیں آگے آ رہی ہیں؟ آپ کیا مطلب ہے؟ دیکھیے آپ کہتے ہیں کہ وہ کیوں نہیں آگے آ رہی ہیں, وہ کیوں نہیں آگے ہیں؟ کیوں پارٹی کی اتنی خواتین اس وقت نیشنل اسمبلی میں بیٹھی ہیں, اتنے حضرات بیٹھے ہیں, وہ سارے پارٹی کے لیڈرز ہیں, وہ سارے پارٹیز کو کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں, اور آصفہ بھٹو اپنا کام کر رہی ہیں. she is trying to represent party and she is doing a very good job. آپ دیکھیں ان کی تقاریر سنیں, ابھی پچھلے دنوں یو اے میں ویمن کا ایک ایونٹ ہوا تھا. she was speaking like her nana, like her mother. So ایک پروسیس ظاہر ہے, یعنی now she is a member of National Assembly, she is first lady of Pakistan, she is doing whatever best she could do and she has got talent, اس میں کوئی شک نہیں ہے. صحیح. اچھا رخسان صاحب, کیونکہ آپ سب سے پرانی لیڈر ہیں پیپلز پارٹی کی, تو جیسے ذوالفقار علی بھٹو کے پھانسی کے حوالے سے ججمنٹ آ گئی, کورٹ نے بتا دیا جی وہ فیصلہ غلط تھا, ساری چیزیں ہوگی. محترمہ بینظیر بھٹو کی شہادت کے حوالے سے ابھی تک یہ نہیں پتہ چل رہا کہ کون تھا, کیا تھا. کچھ 2 طالبان کو پکڑ لیا تھا, پر اصل قاتل کیوں نہیں پتا سامنے آ سکے ابھی تک. ابھی آپ دیکھیں نا کس طرح کور اپ کرنے کی کوشش کی گئی. جس وقت ان کی اسسینیشن ہوئی ہے اسی وقت انہوں نے سارے ثبوت مٹانے کی کوشش کی. یہ ساری چیزیں جو ہوئیں یہ تو آپ کے سامنے ہیں, تو اس میں کوئی 2 باتیں تو نہیں ہو سکتی. کمپلیٹلی واشنگ دا سائٹ, آپ کو پتا ہے سارا, آئی ڈونٹ ہیو ٹو ریپیٹ آل دیٹ. لیکن عوام چاہتی ہے کہ محترمہ کے قاتل بھی سامنے آئے کہ یہ بندہ قاتل تھا. جیسے محترمہ نے 3 نام دیے تھے اس وقت, تو وہ 3 نام تو ابھی ان میں سے ایک تو چلو انتقال کر کے 2 تو زندہ ہے نا, ان کے خلاف کاروائی ہو سکتی ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیے یہ جو ان کا کیس ہے جس طرح سے ہے, جو جس طرح بھی ہو رہا ہے, آئی تھنک پرسوں تو ہو رہا ہے, اسٹل اٹ از ناٹ, اس کا رزلٹ نہیں آیا ہے سامنے. کیونکہ میں نے کہا نا کہ جو قاتل تھا اس کو تو اتنا پلان کر کے اتنا بڑا جو انہوں نے کیا, اسالٹ کیا, کوئی آسان کام تو نہیں تھا. کوئی ایک بندہ تو نہیں ہوگا اس میں یقیناً. میں واپس جانا چاہتا ہوں, وقت کم ہے تو آپ کے پاس کیونکہ بہت ساری یادیں ہیں محترمہ کے حوالے سے, ذوالفقار علی بھٹو کے حوالے سے, محترمہ بینظیر بھٹو کے حوالے سے کوئی ایسی بات, کوئی ایسی یاد آپ کو آج بھی یاد آتی ہو اور آپ کے ذہن میں ہو کہ میں ضرور اپنے عوام کو بتاؤں یا ان کے کارکنوں کو بتاؤں یا لوگوں کو بتاؤں کہ یہ بات ان کی بڑی اہم تھی اور جو آپ کو یاد ہو؟ دیکھیں ایک بات تو یہ ہے کہ جب یہ وہاں آئی, سعودی عربیہ آئیں, تو وہاں آپ جانتے ہیں کہ وہاں پہ پولیٹیکل ایکٹیویٹی بالکل بین تھی اس وقت. میں بات کر رہی ہوں محترمہ کے آنے سے پہلے کی, آج سے کوئی 30 سال پہلے کی بات ہے. تو اس وقت محترمہ جو ہیں وہ جو ہمارے وہاں پہ ایمبیسڈر تھے, امیر گلستان گنجوا تھے ایمبیسڈر, اور ان کا یہ کہنا تھا, انہوں نے جس جگہ کمپنی میں میں کام کرتی تھی وہاں پہ شور انہوں نے ڈالا ہوا تھا کہ جی ان کو کہیں کہ نہ آئے وہ. خیر اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ جی یہ ڈپورٹ کر دیتے ہیں. یاسر عرفات جس کے مہمان رہے تھے اس کو اگلے دن رپورٹ کر دیا گیا تھا اس فیملی کو. تو ہم نے کہا کم واٹ میں, شی از کمنگ اینڈ شی از آور گیسٹ اینڈ انشاءاللہ ول ریسیو ہر. تو جب ہم گئے ہیں ایئرپورٹ انہیں لینے کے لیے, تو وہاں پہ پھر کنگ کے جو پروٹوکول تھا انہوں نے کہا کہ جی آپ کے لیے میسج ہے کنگ کا کہ آپ ہماری مہمان ہوں گی, آپ ہمارے دوست کی بیٹی ہیں. اور اس طرح وہ جو ایک ریاکشن اور سب ہونا تھا جس کی ڈپورٹ وغیرہ وہ سب نہ ہوا, اور پھر وہ اسٹیٹ گیسٹ کے طور پر ہوئی. ہم لوگ گئے مدینے گئے ہم, اور وہاں سے جب
ज़ियारतें करके वापस आए जिस जगह हम ठहरे थे, सुबह गए थे और शाम को वापस आए, तो वहां पे बहुत सख्त भूख लग रही थी और कोई सैंडविच ड्रिंक कोई मिल गई तो वो आ गई थी, तो हम बैठे खा रहे थे, तो कोई ऐसी बात हुई, कुछ हुआ, तो पता नहीं क्यों मुझे टच किया उस बात ने, मुझे अच्छी नहीं लगी वो बात। तो इसी दौरान में अजान हो गई, तो मैं एक्सक्यूज करके वजू करने चली गई। खैर हम आई डिडंट ईट दैट, हालांकि बहुत भूख लग रही थी, तो आई डिडंट ईट दैट। मैं आपको बता रही हूँ कि दैट वुमन इन हर, दैट मदर इन हर, व्हाट काइंड ऑफ अ पर्सन शी वाज। अब हम प्लेन में बैठे हैं, वो आइल सीट पे थी, मैं बीच में थी, और कोने पे उनकी दोस्त डॉक्टर हुमैरा जो हमारे साथ थी, वो थी उधर, जो मुबीन जोमानी बैठे हुए थे और तो अदर आइल सीट। तो ऐसी ही बात हो रही थी कि हम ये करेंगे, हम इस तरह पार्टी को करेंगे, यही हमें ऑब्जेक्टिव्स हैं हमारे। तो इसी में कहने लगी, मैंने कहा बीबी, कहने लगी कि एक ही माँ बाप की औलाद होते हैं, किसी को गोश्त अच्छा लगता है, किसी को दाल अच्छी लगती है। तो मैंने कहा बीबी आपको भूख लग रही है इसलिए आपको गोश्त और दाल याद आ रहा है। तो उन्होंने कहा कि नहीं, मुझे भूख नहीं लग रही, आपको भूख लग रही है। और ये कह के उन्होंने अपना पर्स उठाया और उठा के अंदर से उन्होंने एक लिफाफे में मेरा सैंडविच और मेरी ड्रिंक उन्होंने पैक कर ली थी, वो मुझे दी। एंड मुझे इतनी शर्मिंदगी उसकी हुई, एंड आई फेल्ट सो प्राउड ऑफ हर आल्सो कि दिस इज अ पर्सन हु केयर्स फॉर इट्स पीपल, हु केयर्स फॉर दिस कंट्री। ये एक ऐसी बात है जो मैं कभी भी नहीं भूल पाती। और वो जो शर्मिंदगी मुझे हुई इस वक्त, वो तो अलग बात है, दैट आई डोंट वांट टू अच्छा रुखसाना साहब, आखिरी वक्त में आप थी मोहतरमा के साथ लियाकत बाग के जलसे के पहले या आखिरी टाइम पे थी मोहतरमा के साथ? नहीं, हम तो कराची में अपना इलेक्शन जो सेल था उसको वो कर रहे थे ना, हम तो उसको मैनेज तो कर रहे आखिरी थे। दफा कोई हम टेलीफोनिक राब्ता वगैरह कब हुआ था? आपका लास्ट मोमेंट पे कोई वर्ड्स आपको याद हो? क्योंकि अमूमन ऐसे होता है जब आखिरी बात होती है तो वो याद रहती है कि भाई आखिर में मोहतरमा ने ये बात कही थी। कोई लफ्ज याद है आपको? हाँ, ये था कराची में जब वो मीटिंग कर रही थी, तो उस वक्त तो मुझे मेरे हस्बैंड ने फोन किया कि माय ब्रदर इन लॉ एक्सपायर्ड, वो हॉस्पिटल में थे, उनका इंतकाल हो गया था। तो मैं बगैर मोहतरमा को कहे हुए, मुझे अच्छा नहीं लगा डिस्टर्ब करना मीटिंग को, हालांकि मुझे उसमें प्रेजेंटेशन देनी थी, और मैं उठ के अपने घर चली गई। तो अगले दिन मुझे फोन आया मोहतरमा का, क्या आप कहाँ चली गई थी? तो मैंने कहा बीबी ये बात थी, माय ब्रदर इन लॉ डाइड एंड आई एम राइट नाउ आई एम एट हिज प्लेस। तो फिर उन्होंने ताज़ियत की और उन्होंने कहा फिर बात करते हैं। बस ये हमारी लास्ट बात है। सही। रुखसाना साहब, क्योंकि आखिर में एक सवाल जरूर आपसे पूछना चाहूंगा कि हमेशा एक सवाल रहता है कि रावलपिंडी जुल्फकार अली भुट्टो का आखिरी बना आरामगाह बनी, या आखिरी वो जगह बनी जहां पे उनको फांसी दी गई। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की भी रावलपिंडी लियाकत बाग ही वो जगह बनी जहां मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को शहीद किया गया। तो ये इसके पीछे आप समझती है कि साजिश थी, या वो एक पूरी सीरीज को कंटिन्यू याददाश्त करना चाह रहे थे जो नासिर ये करना चाह रहे थे? देखिए, इससे पहले पिंडी लियाकत अली खां को वही किया, और अब ये बात भी सामने आ रही है कि जिसने उनको कत्ल किया उस आदमी की पूरी फैमिली को गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने लुक आफ्टर किया, उसको पूरी तरह से नवाजा। और अभी पिछले दिनों खबर आई थी कि उनकी बीवी जो है उनका इंतकाल हुआ है, तो पूरी था कि किस किस तरह उन्हें नवाजा गया। तो ये पिंडी का जो ये वाला है, ये तो यानी लियाकत अली खां के जमाने से है। जहां तक सवाल है जिस तरह हुआ कि एक इस्टेब्लिश जो तयशुदा रास्ता था, उस रास्ते पे हट गए हम, वहां से जब वो निकली हैं तो दूसरे रास्ते से निकले, और उसके बाद जिस तरह लोग वहां आए और जिस तरह उन्होंने पार्टी की नारेबाजी की, सब किया, तो ये लगता ऐसी। और दूसरी बात ये कि उनके साथ हमेशा बैकअप कार होती थी, जब कहीं भी जाती थी बैकअप व्हीकल होती थी। ये अजीब बात थी कि उस दिन बैकअप व्हीकल भी नहीं थी। ये और वो बैकअप पार्टी की तरफ से होती थी या सिक्योरिटी की तरफ से होती थी? ये पार्टी की होती थी, ये उनकी अपनी जाती होती थी, उनकी जाती गाड़ी, एक गाड़ी पीछे होती नहीं थी, और उनको
बल्कि इससे पहले भी, यानी इस हादसे से पहले भी कोई महीना पहले वो लियाकत बाग जाना चाह रही थी, तो चारों तरफ बैरिकेड कर दिया गया था, उनसे कहा गया था आप ना जाएं, चारों तरफ तार वार लगा दिए गए थे जरदारी हाउस इस्लामाबाद में, उसके बाहर। तो उस इतने से इलाके में कोई आधे फरलॉन्ग पे भी हमारी गाड़ी गई है, तो वहां पे भी गाड़ी पीछे थी मौजूद। पर जब वो जलसे से बाहर निकली हैं तो उस वक्त नहीं थी। अच्छा, एक और अभी वीडियोस आ रही हैं कि मखदूम साहब से वो कह रही हैं कि ये बाहर सामने कुछ मूवमेंट है, क्योंकि बाहर जो बिल्डिंग थी उसकी खिड़की में से उन्हें कोई मूवमेंट नजर आई थी। इन द मीन टाइम वो गायब हो गई। तो मखदूम साहब ने देखा, उन्होंने कहा नहीं मुझे तो नहीं नजर आ रहा। तो शी वॉज गेटिंग कंसर्न अबाउट सम हैपनिंग्स। तो ये इट वाज डेफिनेटली इट वाज अ प्लान थिंग। और इतनी जो उनकी मैयत को जब जस्ता खाकी को दिया गया है, गुस्ल दिया गया है, तो जो उनकी मेड थी उसने, एक होता है कि जब आप कहते हैं कि मेरा गलती हो तो माफ करना, तो वो कहती है कि जब मैंने सर पे हाथ करके उनके माफी उनसे मांगी मैयत से के, तो उन्होंने उसको लगा, उसने कहा मेरा हाथ सॉफ्ट चीज से टच हुआ। सो समथिंग लाइक कोई बहुत ही टेक्नोलॉजिकली कोई एडवांस कोई चीज, कोई लेजर क्या हुआ। इट वाज नॉट जिस तरह नजर आ रहा है कि जी बंदूक और धमाके और जो कुछ भी वहां पे, उसमें भी कई लोग हमारे साथी शहीद हुए, उनके साथ मिलते हैं उनके लोगों से भी हम। तो इट वाज अ बिग इंसिडेंट। और आप देखें कितने साल हो गए और ये ऐसा लगता है कल की बात हो ये, जी जिस बिल्कुल तरह। ऐसा लगता है ये कल की बात है। बहुत बहुत शुक्रिया रुखसाना जुबैरी साहबा, आपने अपना कीमती वक्त दिया, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के हवाले से इस खसूसी प्रोग्राम में ये शिरकत की और अपना इजहार ख्याल किया, और मोहतरमा के हवाले से जो आखिरी दिनों में जो यादें थी वो भी हमारे नाजरीन को शेयर की। नाजरीन, हमारे साथ सेनेटर रुखसाना जुबैरी मौजूद थी, पीपल्स पार्टी की रहनुमा थी, उनके साथ आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू की। इसके साथ अपने मेजबान मुदस्सिर को दीजिएगा इजाजत। अल्लाह हाफ़िज़।